मुफ्ती साहब के बारे में जो वीडियो बनाई, बहुत से लोगों ने कमेंट किया कि शायद भाई रमज़ान है और एटलीस्ट मुफ्ती साहब को जो है अगर आप नरमी से जवाब। मुफ्ती साहब खुद फॉर्च्यूनर लेके घूमता है। शाहिद अनवर वर्सेस मुफ्ती तारिक मसूद। आज का रिएक्शन बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है। शाहिद अनवर को ऐसी बातें सुनाई हैं जो गरीबों के खिलाफ बोलता है, जो गरीबों के खिलाफ बकवास करता है। आज मुफ्ती तारिक मसूद साहब ने इसकी बोलती बंद कर दी है। वो ऐसी कौन सी बातें हैं जो इसको कही है मुफ्ती तारिक मसूद साहब ने, जो गरीबों को गालियां देता है, जो गालियां देता है गरीब लोगों को, गरीब आवाम को। तो आइए देखें ये वीडियो। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक कर लें और दोस्तों के साथ शेयर करें। जो मेरे सब्सक्राइबर हैं उनका दिल से शुक्रिया। लेट्स प्ले। मुफ्ती साहब के बारे में जो वीडियो बनाई, बहुत से लोगों ने कमेंट किया कि शायद भाई रमज़ान है और एटलीस्ट मुफ्ती साहब को जो है अगर आप नरमी से जवाब देते तो अच्छा। देखिए, मैं झूठे और धोखेबाज लोगों को बिल्कुल पसंद नहीं करता। मुफ्ती साहब खुद फॉर्च्यूनर लेके घूमता है और बात करता है सहाबा की गरीबी की। तो फिर ऊंट पे जाओ, कराची की गलियों पे ऊंट पे घूमा करो ना। तुम्हारे पास फॉर्च्यूनर है, तुम्हारे पास पुलिस घूमते हैं, तुम एसी, अगर तुम सहाबा की बात करते हो, तुम एसी में क्यों बैठते हो? जाके दरख्त के साए में बैठ जाओ। राइट, सहाबा तो वहां बैठते थे। तुम यूरोप जाते हो, तुम अच्छे अच्छे खाने खाते हो, तुम सफेद कपड़े पहनते हो। एक बार इस मुफ्ती ने देखे ये वहियात फजूल बकवास करता है, दूसरी बन जाओ, तीसरी बन जाओ, और वहियात लोग इनकी ये बातें सुनते हैं कि बम से उड़ा दो साले को, ये बकवास। तो कभी भी मुफ्ती साहब ने कहा है अपने एडसेंस का कि गरीब हो, मैं यूट्यूब पे ये बकवास करता हूँ, मुझे यूट्यूब से इतना पैसा मिलता है। लेकिन ये अपना मोनेटाइजेशन बंद नहीं करेगा। मैं तब मानूंगा कि ये कहोगा पैसा कुछ नहीं, मैं अपना मोनेटाइजेशन बंद कर देता हूँ। नहीं कहेंगे। मैं तो बेंटली चलाता हूँ। राइट, मुफ्ती का अगर सारा खानदान सारी जिंदगी वहियात फजूल बकवास यूट्यूब पे करे, मेरी बेंटली के टायर्स अफोर्ड नहीं कर सकता। लेकिन मैं फिर भी अपनी यूनिवर्सिटी में बच्चों को सिखाता हूँ कि अगर मैंने बेंटली ली है, अगर तुम बेंटली लो, मेरे बाप का कुछ नहीं जाता। अल्लाह मुझ पे फख्र करता है जब अल्लाह मुझे बेंटली में दे कि यू डोंट नो अल्लाह कितना खुश होता है कि यार देखो मेरा बंदा बेंटली में जा रहा है, एक मुसलमान। अच्छी बात है। राइट, एस्टन मार्टिन में अल्लाह, ये सब अल्लाह की मर्जी से हो रहा है। अल्लाह खुश है मुझसे, इसलिए तो मुझे अभी आजमाइश में तुम्हारा इट्स ओके। आई लव दिस आजमाइश। कितना खूबसूरत आजमाइश है जहां पे मुझे बेंटली मिल रहा है, सब कुछ मिल रहा है। ये आजमाइश तुम भी चाहते हो, लेकिन तुम लोगों का दिल खराब है। तो इसलिए मैंने मुफ्ती साहब को जो है सख्ती से जवाब दिया, क्योंकि ये झूठा है। मुझे ये झूठे लोग नहीं पसंद। एक तो खुद कमाते हो, फिर दूसरों को ये फजूल बकवास मत करो कि पैसा सब कुछ नहीं है और सहाबा ये थे और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गरीब नहीं थे, एक ताजिर इंसान था यार। ही वॉज अ ट्रेडर। अब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे ऐसे दिन भी आए हैं कि उनके पास घर में खाना नहीं, लेकिन ट्रेडर का हाल देखो। कारोबार जब अप्स एंड डाउन आता है तो अगर एक ट्रेडर नुकसान करे तो ट्रेडर के पास तेल के पैसे भी नहीं होते। ऐसे हमारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ताजिर थे और हमने तिजारत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सीखी है। मैं खुद कारोबार में जब नुकसान, मैंने बहुत नुकसान किए है स्टार्ट में, मैं भी कोड़े कोड़े का मोहताज हो चुका था, लेकिन यहाँ होता रहता है। कारोबार करो, ये झूठी वहियात फजूल बातें ना करो, लोगों को सिखाओ। अगर इतनी ही हिम्मत है तुझमें तो अपना मोनेटाइजेशन बंद कर दो। लाख आराम खोरो। अच्छा, ऐसे लोग मौलवियों पे बड़ा इतराज कर रहे होते हैं कि ये मौलवी खुद तो लैंड क्रूजर में घूम रहे हैं, फॉर्च्यूनर में घूम रहे हैं, जहाज़ों में घूम रहे हैं, पेरिस यूरोप की सैर सपाटे कर रहे हैं, तो ये मुनाफिक मौलवी हैं। दूसरों को कहते हैं गरीब बनो और खुद क्या कर रहे हैं? अय्याशी कर रहे हैं। मुनाफिक जब मौलवी कह रहे होते कि पेरिस में घूमना मना है, पैसा कमाना मना है, खुद नोट छाप रहे होते, दूसरों को क्या कहते? पैसा कमाना मना है। गरीबी इंसान से हर एक जुर्म कराती है। जब भूख लगती है, गरीब लोगों के हाथों से निवाला छीनता है, लोगों के घर तोड़ता है, जाके मर जाता है, लेकिन जुर्म करता है। अच्छा, बाज लोग गरीबों की बुराइयों में ये भी कहते हैं गुर्बत की वजह से लोग चोरियां करते हैं, डकैतियां करते हैं और पता नहीं क्या क्या फाशी वाले काम करते हैं। तो जो रेशो है ना जराइम का, अगर वो गरीबों में है तो मालदारों में भी है। दौलत की वजह से क्या कोई कम जुर्म होते हैं? अल्लाह को पता है गरीब बेगैरत है, ये लेने वाला है। और अल्लाह की जितने भी अहकाम है इस्लाम में, हज पैसे से है, ज़कात पैसे से है, रोजा पैसे से है, नमाज पैसे से है। अच्छा खैर, तो मैंने तो बड़े इज्जत एहतराम के साथ उसकी बात का जवाब दिया था कि मोटिवेशन का तरीका थोड़ा सा अखलाक के दायरे में होना चाहिए। हम भी गुर्बत को नापसंद करते हैं अगर वो गुर्बत सुस्ती और काहिली की वजह से, लेकिन हमेशा सुस्ती काहिली की वजह से इंसान गरीब नहीं होता, खुदा की तरफ से भी गरीब होता है। आप सारा एड़ी चोटी का जोर लगा लें फिर भी कुछ नहीं मिलता, तो वो गरीब ना तो भी से बेगैरत है, ना उस पर कोई इल्जाम है, बल्कि वो जन्नत में पहले जाएगा और जन्नत में ऐसे गरीबों की तादाद ज्यादा होगी। और बाज दफा इंसान मेहनत करता है, पैसा आता है, बाज दफा मेहनत करता रहता है फिर भी पैसा नहीं आता, तो ये किसकी देन है?
اللہ کی. قرآن میں جگہ جگہ ہے یبسط الرزق لمن یشاء ویقبض, جس کے لیے چاہتا ہوں رزق کے دروازے کھول دیتا ہوں, جس کے لیے چاہتا ہوں تنگ کر دیتا ہوں. تو پیسہ کمانا بری چیز نہیں ہے. پیسہ کما کے غریبوں کو گھٹیا سمجھنا شروع کر دینا, یہ کیا ہے؟ بری چیز. قارون سے یہی تو ہوا تھا. موسیٰ علیہ السلام نے کہا تھا قارون سے کہ تو اللہ کی مخلوق پر احسان کر. قارون نے کیا کہا تھا؟ انما اوتیتہ علی علم عندی, میں نے محنت کی ہے بھائی, اس نالج کے نتیجے میں ملا ہے مجھے, اللہ کا احسان تھوڑی ہے. اور پھر بڑی جاہو جلال کے ساتھ سواریوں میں نکلتا تو سارے جو قوم کے غریب لوگ تھے نا اس کو دیکھ کے کیا کہتے ہیں, اس کو دیکھ کے خود اپنے آپ کو پیچھے بھی غیرت کہنا شروع کر دیتے. قارون نہیں کہتا تھا, وہ خود کہتے تھے یار لائف اسٹائل تو اس کا ہے اور ہم کیا ہیں. تو قرآن کیا کہتا ہے؟ قال الذین اوتوا العلم, جن کو اللہ نے علم دیا تھا انہوں نے کہا ویلکم ثواب اللہ, تباہ ہو جاؤ, نیک عمل پہ جو آخرت ملے گی وہ اس سے کئی گنا بہتر ہے. یہ کوئی رش کرنے کی چیز نہیں ہے کہ اس پہ رالیں ٹپکانا شروع کر دو. کیا ہو گیا بھائی, تو ذرا اچھی سواری پہ گھوم گیا, کیا ہو گیا تو جہازوں میں دنیا میں پھیل گیا, تو اس میں کون سا اتنی کوئی بڑی بات ہے, تھوڑے دن میں مر کے سب ختم ہو جائیں گے. اچھا ایسے لوگ مولویوں پہ بڑا اعتراض کر رہے ہوتے ہیں کہ یہ مولوی خود تو لینڈ کروزر میں گھوم رہے ہیں, فارچونر میں گھوم رہے ہیں, جہازوں میں گھوم رہے ہیں, پیرس یورپ کی سیر سپاٹے کر رہے ہیں, تو یہ منافق مولوی ہیں. دوسروں کو کہتے ہیں غریب بنو اور خود کیا کر رہے ہیں؟ عیاشی کر رہے ہیں. منافق جب مولوی کہہ رہے ہوتے کہ پیرس میں گھومنا منع ہے, پیسہ کمانا منع ہے, خود نوٹ چھاپ رہے ہوتے, دوسروں کو کیا کہتے؟ پیسہ کمانا منع ہے. کس نے کہا بھائی؟ ہم تو کتنی دفعہ بیان میں کہا ہے, نبی نے فرمایا المؤمن القوی احب الی اللہ من المؤمن الضعیف, پاورفل مومن اللہ کو کمزور سے زیادہ محبوب ہے. چونکہ پاورفل آدمی زیادہ کام کر سکتا ہے, پاور میں جسمانی پاور بھی ہے اور مالی طاقت بھی ہے. مالی طاقت بھی پاورفل ہونے کی علامت ہے, اس میں انسان خیر کے کام زیادہ کر سکتا ہے. تو یہ تو حدیث میں ترغیب ہے پیسہ کمانے کی. لیکن بات یہ ہے کہ ہر آدمی کوشش کرے گا تو ہر کما نہیں سکتا. ملے گا اس کو جس کو اللہ چاہے گا, نہیں چاہے گا تو نہیں ملے گا. اور اللہ نے یہ بھی کہہ دیا جب میں دوں گا نا تو ہر ایک کے لیے پیسہ بہتر نہیں ہے. کچھ لوگوں کا دماغ ہو جائے گا تکبر سے خراب, کچھ کا دماغ کیا ہو جائے گا جیسے قارون کا ہو گیا تھا. اب لوگ کہتے ہیں قارون نے تو غریبوں پہ پیسہ خرچ نہیں کیا, بعض مالدار کہتے ہیں ہم تو خرچ کرتے ہیں. بھائی اگر آپ کے اندر تکبر ہے نا پھر اس خرچ کرنے کی اللہ کی نظر میں کوئی ویلیو نہیں ہے. آپ 100 دفعہ منہ سے کہہ دو یہ میں مانتا ہوں یہ اللہ نے مجھ پر احسان کیا, کہنا کافی نہیں ہے. آپ کے ایٹیٹیوڈ سے پتا چلے کہ آپ اس کو اپنا کمال نہیں بلکہ اللہ کی نعمت سمجھتے ہیں. ایٹیٹیوڈ سے کیسے پتا چلے گا؟ دیکھو کسی کو بھیک میں کوئی چیز ملی ہو تو وہ تکبر کرتا ہے, اکڑتا ہے بھائی. ایک فقیر کو آپ نے گھر بٹھایا, 3 پیس سوٹ پہنایا, اچھا کھانا کھلایا, بہترین گاڑی کی چابی اس کو دے کے بول چل جا بیش کر. وہ فقیر کتنی تواضع سے اچھا سوٹ پہنے گا, کتنی تواضع سے گاڑی چلائے گا, بولے گا یار یہ لوگ کہیں گے یار تو بڑا سیٹھ ہے. آپ کیا کہو, وہ غریب کیا کہے گا؟ یار میں کہاں, وہ تو فلاں سیٹھ نے مجھے نواز دیا تو ورنہ میری اوقات کہاں ہے, یہ تو اس کا احسان ہے. تو جس مالدار کو اللہ پیسہ دیتے ہیں اگر اس کے دل میں یہ استحزار ہے کہ یہ اللہ نے دیا ہے میرا کمال نہیں ہے تو وہ اس پیسے پہ تکبر نہیں کرتا. وہ کہتا ہے بھائی میرا کمال نہیں, کس کی دین ہے؟ اللہ کی دین ہے, اور اس کے بارے میں مجھ سے سوال بھی ہوگا. تو صرف عمل کافی نہیں ہے, دل کا یہ جذبہ بھی ہونا چاہیے, اور جذبے اور آپ کے اسٹائل سے پتہ چل رہا ہو کہ آپ پیسہ آنے کے بعد دماغ خراب نہیں ہوا ہے. مفتی طارق مسعود صاحب نے شاہد انور کی بولتی بند کر دی, ایسی باتیں کہیں. اگر وہ انسان ہوا سمجھدار ہوا تو سمجھ جائے گا. غریب کو گالی دینا بہت سخت گناہ ہے. اگر تیرے پاس پیسہ آیا تو تکبر کیوں کرتا ہے؟ تو یہی کہ مجھے میرے رب نے دیا ہے, اللہ کا ہے, اللہ جب چاہے لے لے. وہ رب ہے, وہ جب چاہے جس سے چاہے چھین لے, جس کو چاہے نواز دے, جس کو چاہے دے. اس کا شکر کرنا چاہیے اور غریبوں میں بانٹنا چاہیے. اگر آپ کے پاس اتنا پیسہ ہے اس پر اعترانا نہیں چاہیے, اس طرح کی باتیں نہیں کرنی چاہیے, کسی کو برا بھلا نہیں کہنا چاہیے. اب آپ تبلیغی جماعتوں کو بھی نشانہ بنا رہے ہیں. شاہد انور صاحب سمجھیں خود کو, آپ دماغ نہیں رکھتے کیا؟ توڑی بڑی ہوئی ہے دماغ میں, ٹھیک ہے. آپ دیکھیں اگر آپ کے پاس پیسہ ہے, آپ نے پڑھ لیا, وہ کہتے ہیں نا پڑھ پڑھ کے تو عالم ہویا, پڑھ پڑھ کے تو ڈاکٹر ڈگریاں حاصل کیتیاں, اپنے آپ نو تو پڑھیا نا, ٹھیک ہے. پڑھ پڑھ کے تم نے کیا کچھ نہیں حاصل کر لیا, لیکن آپ کے پاس عقل کی بہت کمی ہے. آپ کو چاہیے کہ غریبوں کے ساتھ آپ ہمدردی کریں, ان کے ساتھ اپنے مال کو بانٹیں تاکہ اللہ تعالیٰ اور برکت ڈالے. دیکھیں اگر آپ کو اللہ تعالیٰ نے دیا ہے تو یہ آزمائش ہی ہے. مفتی طارق صاحب صحیح کہہ رہے ہیں. اور یہ دیکھیں اللہ تعالیٰ نے دیا تو آپ سے سوال بھی زیادہ ہوگی, ٹھیک ہے. اب دیکھیں جس کو زیادہ دیا سوال بھی اس کو زیادہ ہوں گے. اب دیکھیں میں نے ایک بندے کو 10 لاکھ میرے پاس روپے ہیں, میں نے ایک بندے کو 2 لاکھ دیا, ایک بندے کو میں نے 3 لاکھ دیا, اور ایک کو میں نے 5 لاکھ دے دیا. اب دیکھو نا زیادہ سوال میں کس سے کروں گا؟ 2 لاکھ والے سے نہیں, 3 لاکھ والے سے نہیں. جس کو میں نے 5 لاکھ دیا, ہاں بھی تم نے کہاں لگایا اتنا پیسہ؟
تو زیادہ سوال بھی اسی سے ہوگا جو زیادہ پیسہ رکھتا ہے. ٹھیک ہے. تو شاہد انور صاحب کو سمجھ جانا چاہیے. مفتی طارق مسعود صاحب نے بہت پیاری باتیں کی, بہت اچھی باتیں کی ہیں. تو میں امید کرتا ہوں دوستوں آپ کو ویڈیو اچھی لگی. تو دوستوں میں امید کرتا ہوں آپ کو ویڈیو کی صحیح سمجھ آ گئی ہوگی. ملتے ہیں ایک اور نئی ویڈیو کے ساتھ. جانے سے پہلے چینل کو سبسکرائب کریں, ویڈیو کو لائک کریں, دوستوں کے ساتھ شیئر کریں. دیجیے اجازت.